امریکہ کا شہر لاس ویگس اپنے کیسینوز کے علاوہ سال میں 300 دن سے زیادہ چمکتے سورج اور دھوپ کی تشہیر بھی کرتا ہے، لیکن وہاں کے رہنے والوں کے لیے اس کا نتیجہ گرمی اور بجلی کے زیادہ بھاری بل ہیں۔ ہمارے جیسے 2 منزلہ گھر میں جس میں تالاب بھی ہے، یہ بل $800 یا $900 ماہانہ ہو سکتا ہے۔ اخراجات کم کرنے کے لیے جیسن لیونگسٹن سولر پینل لگا رہے ہیں جو گزشتہ دہائی میں زیادہ سستے ہو گئے ہیں۔ شمسی توانائی کی لاگت ان دنوں کے مقابلے میں ڈرامائی طور پر بدل گئی ہے جب میں نے یہ کام شروع کیا تھا۔ یہاں لاس ویگس میں اس طرح کی جگہ پر ہونے کی وجہ سے مالی طور پر یہ قطعی قابل فہم ہے۔ لاس ویگس کی سولر کمپنی سولپ کے بانی فرینک ریگر لیونگسٹن کے گھر میں جرمنی سے درآمد شدہ پینل لگا رہے ہیں، لیکن شمسی توانائی کی عالمی صنعت میں غلبہ چین کو حاصل ہے۔ جولائی میں توانائی کی بین الاقوامی ایجنسی کی ایک رپورٹ میں پتہ چلا ہے کہ سولر پینلز کی تیاری اور اختراعات میں چین کی توسیع نے مینوفیکچرنگ کی لاگت کو کم کر دیا ہے، اور یہ کہ چین سولر پینلز کی تیاری کے 80% سے زیادہ کلیدی مراحل میں کردار ادا کرتا ہے۔ لیکن چین پر اس طرح کے انحصار نے سپلائی چین سے متعلق خطرات پیدا کر دیے ہیں۔ اگر ہمارے پاس امریکہ میں سپلائی چین نہیں ہے تو ہم اسے قومی سلامتی سے متعلق تشویش کے طور پر دیکھتے ہیں۔ اگر آپ کے پاس قابل تجدید توانائی کا گرڈ ہے اور یہ شمسی توانائی سے چلتا ہے اور شمسی آلات کو تعینات کیا جا رہا ہے اور آپ کسی بھی وقت اسے خود فراہم کرنے کی اہلیت نہیں رکھتے ہیں تو اسے کسی وقت بند کیا جا سکتا ہے۔ اس سال امریکہ نے چین سے آنے والی کرسٹل لائن سلیکون پر مشتمل شمسی مصنوعات پر محصولات میں اضافہ کیا ہے۔ اس کے علاوہ ایغور اقلیت کی جبری مشقت کی روک تھام کا ایکٹ اور چین کے سنکیونگ کے علاقے سے شمسی توانائی کے آلات سمیت مصنوعات پر پابندی جون میں نافذ العمل ہوئی ہے۔ امریکہ کو حقائق اور سچائی کی قطن پرواہ نہیں ہے، بلکہ وہ معمول کے اقتصادی اور تجارتی تعاون کو سیاسی رنگ دیتا ہے اور معمول کی صنعتی سرگرمیوں، سپلائی چین اور لیبر کی تقسیم میں مصنوعی مداخلت کرتا ہے۔ وہ محض چینی کمپنیوں کو دبانا چاہتا ہے۔ چین کے سفارتخانے نے وائس آف امریکہ کو بتایا کہ امریکہ کو فوری طور پر جھوٹ پھیلانے کو بند کرنا اور بدنیتی پر مبنی اس قانون کے نفاذ کو روکنے کی ضرورت ہے۔ افراط زر میں کمی کے نئے منظور شدہ قانون میں مینوفیکچررز اور صارفین کے لیے ٹیکس کریڈٹس شامل ہیں تاکہ امریکی شمسی صنعت کی ترقی کی حوصلہ افزائی کی جا سکے۔ آپ چین کے ساتھ کاروبار کر رہے ہیں، وہ کوئی آزاد منڈی کی معیشت نہیں ہے۔ جو مراد چین دیتا ہے آپ ویسی سبسڈی نہیں دے سکتے، لہٰذا یہ کافی نہیں ہوگا۔ آپ کو اسے روکنے اور تجارتی قوانین کو نافذ کرنے کی بھی ضرورت ہے۔ آکسن سولر کی وجہ سے اس سال کے شروع میں محکمہ تجارت نے ایک تحقیقات شروع کی تھی جو اس بارے میں تھی کہ آیا 4 جنوب مشرقی ایشیائی ملکوں سے امریکہ آنے والے کچھ شمسی پینل دراصل چین کی مصنوعات تھے، جو کم قیمت والی برآمدات سے متعلق امریکی ٹیکس کے ضوابط سے بچنے کی کوشش کر رہے تھے۔ امریکہ کے بہت سے شمسی منصوبے پچھلی تاریخ سے محصولات کے اطلاق کے خوف کی وجہ سے رک گئے ہیں۔ اس کے رد عمل میں بائیڈن نے ان ملکوں کے شمسی آلات پر 2 سال کے محصولات منجمد کرنے کا اعلان کیا۔ محکمہ تجارت کا کہنا ہے کہ اس بارے میں نتائج کا اطلاق 2 سال کی مدت کے اختتام پر کیا جائے گا۔ وائٹ ہاؤس کا ہدف یہ ہے کہ سن 2024 تک ملک کے اندر سولر مینوفیکچرنگ کے حجم کو 3 گنا کر دیا جائے۔ الزبت لی کے ساتھ شہناز عزیز، وائس آف امریکہ۔